اسلام علیکم خواتین و حضرات, شو میں خوش آمدید. اس سال بھی بھارت نے کچھ ایسی فلمز ریلیز کی ہیں جس سے پاکستان کے اندرونی انتظامیہ کو بہت سارے مسائل درپیش ہوئے ہیں. مسئلہ یہ نہیں ہے کہ بھارت یہ کانٹینٹ ریلیز کر رہا ہے, مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے فیصلے غلط ہیں. ہم اپنی اچھی روایات کو چھوڑ کے غلط روایات کی طرف جا رہے ہیں. اسی موضوع پہ بات کرنے کے لیے آج ہمارے ساتھ موجود ہیں فاروق شہزاد صاحب, جن کا تعلق صحافت اور تدریس کے شعبے سے ہے. السلام علیکم سر, تھینک یو فار کمنگ ٹو دا شو. شو کا باقاعدہ آغاز میں اس سوال سے کرنا چاہوں گی کہ آج کل پاکستان کے کچھ چینلز تو ایسے ہیں جو فورن کانٹینٹ دکھا رہے ہیں اور کچھ ایسے ہیں جو صرف فورن کانٹینٹ دکھا رہے ہیں, جیسے ٹرکش ڈراماز ہو گئے, انڈین ڈراماز ہو گئے, یا انڈین میوزک ہو گیا, یا فلمز. تو آپ کو نہیں لگتا کہ جو ان چینلز پہ پورٹری کیا جا رہا ہے اس کا ہماری سوسائٹی پہ ایک غلط امپیکٹ ہے؟ ڈیفینیٹلی اس میں تو کوئی دو رائے ہے نہیں کہ آپ یہ کہہ سکیں کہ اس کا امپیکٹ نہیں ہے. ڈیفینیٹلی امپیکٹ ہے. اب اس امپیکٹ کو ہم کم کیسے کر سکتے ہیں, دیٹ از دا بگ کوسچن. اب اس کے لیے کیا ہے کہ جو آپ کی اپنی انڈسٹری ہے اس کو آپ نے کیسے ریوائیو کرنا ہے, اس کے اندر آپ نے کون سی اصلاحات لانی ہیں, کون سی ایسی چیزیں آپ متعارف کروا سکتے ہیں کہ جس سے آپ جو انڈین یا ٹرکش یا کوئی بھی جو انٹرنیشنل کانٹینٹ آپ کے یہاں آتے ہیں ان کو آپ کیسے ڈائلیوٹ کر سکتے ہیں, ان کا جو ایک سوسائٹی پہ امپیکٹ پڑ رہا ہے. تو سب سے بنیادی چیز یہ ہے کہ آپ کو اپنی جو انڈسٹری ہے اس کو مضبوط کرنا پڑے گا. آپ اس کے لیے آپ کو نہ صرف گورنمنٹ لیول پہ بلکہ انڈیویجول لیولز پہ بھی آپ کو اس کے لیے ایفرٹس کرنی پڑیں گی. مطلب ٹیک دی ایگزامپل کہ اگر سپوز اگر ایٹیز میں اگر آپ دیکھیں تو پاکستان کے جو ڈراماز تھے وہ انڈیا میں بہت پاپولر تھے. سیونٹیز ایٹیز میں ہماری موویز سیونٹیز سے پہلے کی, مطلب پاکستان کا ایک اچھا آپ کا ایک کانٹینٹ باہر دیکھا جاتا تھا. اس کے بعد یہ ہوا کہ بیچ میں ہمارے پالیسی شفٹ ہوا, اسپیشلی جنرل ضیاء کے زمانے میں. اس وقت جو ہماری فلم انڈسٹری اور ڈرامہ انڈسٹری کو بہت زیادہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ دھچکا پہنچا, اور اس میں ہماری اپنی پالیسیز ہیں, اس کی وجہ سے یہ ساری چیزیں جو آج ہم سفر کر رہے ہیں. اور دوسری چیز یہ ہے کہ ایک رول ہے, نیچرل رول ہے کہ جو لوگ اسٹرانگ ہوتے ہیں وہ ڈیفینیٹلی دوسرے جو کمزور لوگ ہوتے ہیں, جو کمزور کلچر ہوتے ہیں ان کو انفلوئنس کرتے ہیں. سو ہماری انڈسٹری لائک اس طرح کی وہ اس کے اندر کیپیسٹی نہیں ہے کہ وہ کمپیٹ کرے انڈیا کے ساتھ. تو ہمیں کیا کرنا ہے, اس کے لیے ہمیں اپنی انڈسٹری کو گرو کرنا ہے. اسپیشلی جو ہمارے چینلز ہیں یہ زیادہ نیوز اورینٹیڈ ہیں, تو ہمیں انٹرٹینمنٹ کی طرف بھی جانا چاہیے اور اس میں انٹرٹینمنٹ کے جو کانٹینٹس ہیں اور ان کو مزید بہتر بنانا چاہیے. اور آپ کی جو اپنی لوکل انڈسٹری ہے, آپ کے جو فنکار ہیں, آپ کے جو رائٹرز ہیں, ڈائریکٹرز ہیں, پروڈیوسرز ہیں, ان کو آپ نے انکریج کرنا ہے. اور یہ آئی ہوپ کہ یہ بہت اچھا سٹف پروڈیوس کر سکتے ہیں جس سے آپ ان کا جو نیریٹو ہے اس کو کاؤنٹر کر سکتے ہیں. بالکل. اگر انڈین ڈراماز کی تھیمز کو دیکھا جائے تو اس میں ناجائز تعلقات اور ساس بہو کے لڑائیاں, تو اس سے آپ کو نہیں لگتا کہ ہماری سوسائٹی میں نگیٹیوٹی بڑھ رہی ہے؟ پہلے ہی پاکستان میں اتنا ڈپریشن اور یہ سب چیزیں ہیں, تو یہ بالکل بالکل ایسا ہی, بلکہ میری بھی سوچ یہی ہے کہ ایسا ہوتا ہے, کیونکہ اسپیشلی دیکھیں پاکستان کے اندر لٹریسی کا بڑا پرابلم ہے. لائک ہماری جو لٹریسی ہے وہ بہت کم ہے, اور اسپیشلی اگر یہ ایسے ایریاز میں دیکھے جاتے ہیں جہاں پہ لوگ ان چیزوں سے انفلوئنس ہوتے ہیں, تو اس کا ظاہر ہے ڈیفینیٹلی سوسائٹی پہ جو آپ کی فیملی کے نارمز اینڈ ویلیوز ہیں, کیونکہ ہمارا کلچر ہندوستان سے یا باقی جو ممالک ہیں ان سے ڈفرینٹ ہے. تو جب اگر اس طرح کی چیزیں زیادہ دکھائی جائیں گی تو وہ ہماری سوسائٹی اس کو مطلب اس کے لیے ایک مشکل ہو جائے گا کہ وہ اس کو اچھے طریقے سے مطلب اس کے ساتھ مقابلہ کر سکے. تو ڈیفینیٹلی ان کا اثر ہوتا ہے آپ کی فیملی کے اندر. آج کل دیکھ لیں مطلب ساس کو ایک مانسٹر کے طور پہ شو کرتے ہیں کہ اس سے کبھی خیر کی خبر نہیں آ سکتی, اور مطلب ہر وقت پرابلم جو ہے وہ ساس کی طرف سے آتا ہے. تو مطلب یہ چیزیں ڈیفینیٹلی ان کا امپیکٹ ہے, اور آئی تھنک اس کو پیمرا کے لیول پہ جو ہماری باڈیز ہیں ان کے لیول پہ ان کو سوچنا چاہیے کہ ہم اپنی سوسائٹی سے جو ریلیٹڈ چیزیں انہی کو ہمیں یہاں پہ براڈ کاسٹ کرنے دینا چاہیے. ادروائز تو آپ دیر از نو اینڈ, یہ چیزیں بری جو ہیں یہ مزید ہوتی جائیں گی, اور جو آپ کی آنے والی نسلیں ان کو ان کے سارے ریپرکاشنز جو ہے ان کو فیس کرنے وہاں ان کو مزید افیکٹ برداشت کرنا پڑے گا. آپ کو اگر سر یاد ہو اندرا گاندھی کی ایک سٹیٹمنٹ تھی کہ ہم پاکستان کو کلچرل وار سے ڈیفیٹ کریں گے, تو آپ کو نہیں لگتا وہ اس پلان پہ واقعی میں کام کر رہے ہیں اور ان کو کافی سکسیس بھی مل رہی ہے؟ بالکل ڈیفینیٹلی, بلکہ آپ نے اندرا گاندھی کی آپ نے بات کی, تو میں بلکہ کچھ دن پہلے پڑھ رہا تھا سشما سراج جو ابھی
आप उनकी फॉरेन मिनिस्टर हैं, उनकी भी एक कोट है, लास्ट जब बीजेपी का गवर्नमेंट थी तो उन्होंने कहा कि हम पाकिस्तान को फिजिकली बीट नहीं करेंगे, रादर हम उनके जो माइंड्स हैं उनके ऊपर जो है हमने कब्जा करना है, और अल्टीमेटली उन्होंने कर दिया है। देख लें आजकल पाकिस्तान के अंदर जो इंडियन मूवीज़ हैं उनका एक बहुत बड़ा आप कह सकते हैं कि ऑडियंस है यहाँ पे, ऑडियंस से लोग उनको देखते हैं, उन वो हमारे रोल मॉडल्स हैं, उनके एक्टर्स, उनके जितने भी लोग हमारे रोल, क्योंकि हमारे यहाँ पाकिस्तान के अंदर फिल्म इंडस्ट्री तो ऑलमोस्ट आप कह सकते हैं अपार्ट फ्रॉम ये जो दो तीन मूवीज़ आई हैं उसके अलावा तो कुछ भी नहीं है। तो डेफिनेटली फिल्म के अंदर वो हमें इन्फ्लुएंस कर रहे हैं, ड्रामास के अंदर हमें इन्फ्लुएंस कर रहे हैं, इवन कल्चर न्यूज़ का आप देख लें कि न्यूज़ के अंदर ये था कि पाकिस्तान के अंदर सपोज जब पीटीवी के ज़माने में वी हैव अ डिफरेंट काइंड ऑफ अप्रोच टूवर्ड्स न्यूज़, लेकिन अब क्या हो रहा है कि वी आर फॉलोइंग द इंडियन वो जो स्टाइल है उसको पैटर्न को फॉलो कर रहे हैं, हम म्यूजिक डाल रहे हैं, हम वो सारी चीज़ें वट एवर जो भी उस तरह, तो डेफिनेटली इसमें तो कोई दोराय बिल्कुल नहीं है। वी आर बेसिकली बींग अफेक्टेड, हम इम्यून नहीं हो सकते बिकॉज वी आर लिविंग इन अ ग्लोबलाइज्ड वर्ल्ड, बट वी हैव टू फाइंड आउट द वेज हाउ टू काउंटर ऑल दीज थिंग्स। अगर सर ये इनफ्लो के इक्वल हो हमारा आउटफ्लो भी, जैसे हमारा कंटेंट भी बाहर दिखाया जाए तो वो चलो फिर भी एक्सेप्टेबल है, लेकिन हमारी फिल्म्स वहाँ बैन की जाती हैं और उनकी फिल्म्स को यहाँ प्रमोशन मिलती है, तो इसमें मतलब प्रॉब्लम हमारे एंड पे है या उनकी? दो प्रॉब्लम्स हैं, एक तो डेफिनेटली हमारे एंड पे है कि ज़ाहिर है हम अपना जो केस है वो अच्छे तरीके से उसको पुट नहीं कर पा रहे, कि हम इंडिया को अलाउ करते हैं कि आप यहाँ पे स्क्रीन करें अपनी फिल्म, हमारे ऑडियंसिस को दिखाएं, लेकिन हमें उस तरह की वहाँ पे पजीराई नहीं मिलती। लेकिन दूसरी चीज़ ये भी है कि आया जो आप फिल्म बना रहे हैं वो बिकने के काबिल हैं भी या नहीं, क्योंकि अभी अगर अपार्ट फ्रॉम 2-3 मूवीज़ आपकी कोई ऐसी मूवी नहीं है जिसको आप कह सकें कि दैट इज़ सेलेबल, उस तरह की सेलेबल नहीं है। सो अगर आपने कम्पीट करना है तो फर्स्ट एक तो अपनी पॉलिसी बनाएं कि आपकी जो लैंडिंग राइट्स जो आप देते हैं कि किसी मूवी ने यहाँ पे आना है, किसी चैनल ने आना है, उसके लिए एक प्रॉपर पॉलिसी होनी चाहिए, और दूसरा ये है कि आप अपने कंटेंट्स को इम्प्रूव करते हैं, उससे फिर आप एक जो अच्छा एक ऑडियंस एक मतलब रिस्पॉन्स आ सकता है आपको, और फिर आपका जो नैरेटिव है वो पूरी दुनिया में जा सकता है। तो यानी बोथ पार्ट्स आर वीक, लाइक हमारी गवर्नमेंट लेवल पर भी है और प्लस कॉन्टेंट वाइज भी वी आर वीक। ठीक है, क्या हमें भी उनका कंटेंट पाकिस्तान में बैन करना चाहिए जैसे वो हमारा कंटेंट बैन करते हैं? I strongly disagree. I think ban karna is not the solution because now we have lot of sources. Hamare paas bahut sare zaraye hain, we can access the information. Normally kya hota hai, insaan ki intuition hai. Anthony Robbins ek bahut one of the famous trainer hai, wo ye kehta hai ki jis cheez se aapko mana kiya jata hai aap wo lazmi karte hain. So Pakistan ke andar YouTube ban tha to log proxy ke zariye YouTube dekhte the. So rather ban karne se, ban karna is not the solution. Solution ye hai ki aap apne media ko strong kare, apne channels ko kahe कि आप जो भी आपकी पॉलिसी, लाइक आप 10% से ज़्यादा कंटेंट फॉरेन नहीं दिखा सकते तो आपको नहीं दिखाने, आप 90% अपने कंटेंट्स प्रोड्यूस करें तो फिर आप इस चीज़ को जो है वो काउंटर कर सकते हैं। तो आई थिंक किसी चीज़ को बैन करने से, बैन करना मसाइल का हल नहीं है, ये मेरी एक परसेप्शन है। ठीक है, पिछले कुछ सालों में टर्किश ड्रामास बहुत ज़्यादा पॉपुलर हो गए, ग्लैमरस लाइफस्टाइल दिखाया गया तो, और उन ड्रामास की प्रमोशन भी बहुत ज़्यादा की गई, तो आपको नहीं लगता कि थोड़ा बहुत काम जो पाकिस्तान में हो रहा है ड्रामा इंडस्ट्री में वो इन चीज़ों की वजह से पीछे रह जाता है या उसको प्रॉपर प्रमोशन नहीं मिलती इन ड्रामास की वजह से? बिल्कुल बिल्कुल बड़ा वैलिड पॉइंट है, क्योंकि इसमें देखिए इसमें दो तीन चीज़ें, एक तो ये है कि ये जब बाहर से कॉन्टेंट आता है उसकी प्राइस कम होती है, क्योंकि वो तो एक पैकेज खरीद लेते हैं, उसमें इनको ड्यूटी वगैरह जो पड़ती है और बाकी जो एक राइट्स ये ले लेते हैं, और दूसरा ये है कि उससे आपका जो आपकी जो अपनी इंडस्ट्री है, आपका एक्टर है, आपका प्रोड्यूसर है, आपका डायरेक्टर है, आपका डिस्ट्रीब्यूटर है, जितने भी लोग इस इंडस्ट्री से लाइक जिनका नाता है रिश्ता है, उन लोगों के लिए अपॉर्चुनिटी स्क्वीज हो रही हैं, उनके लिए आप देख लें जॉब्स के इश्यूज आ रहे हैं, क्योंकि जब आपके ज़्यादा अगर कंटेंट्स बाहर से आएंगे तो यहाँ कम बनेंगे तो आपकी अपनी जो इंडस्ट्री है वो मज़ीद वीक होती जाएगी, जिसको बहुत ज़्यादा सपोर्ट की ज़रूरत है। तो मैं कहता हूँ इन स्टेप इस प्लेटफॉर्म पर दे मस्ट हैव टू टेक सम कंक्रीट स्टेप्स, इसको तो गवर्नमेंट को और जो आपकी मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन है, इसके अलावा शायद कल्चरल मिनिस्ट्री भी आई थिंक फेडरल लेवल पे तो आई गेस नहीं है लेकिन प्रोविंशियल लेवल्स पे हैं, सो उनको इस पे काम करना चाहिए कि ताकि जो हमारा जो हमारी अपना कल्चर है, जो हमारा अपना एक रवायात हैं, उनको भी हमें प्रमोट करना चाहिए अपार्ट फ्रॉम द फॉरेन कंटेंट्स। ठीक है, चले नाजरीन यहाँ पे हम लेंगे एक वक्फा और वक्फे के बाद हम बात करेंगे कि एंटरटेनमेंट तो एक तरफ लेकिन न्यूज़ चैनल्स को भी पूरी तरह से फॉरेन मीडिया ने सैबोटेज कर लिया है, इस पर बात करेंगे एक छोटे से वक्फे के बाद।
ویلکم بیک آفٹر دا بریک. جیسے ہم نے بریک پہ جانے سے پہلے بات کی تھی کہ ہمارے نیوز چینلز بھی پوری طرح سے سیبوٹاج ہو چکے ہیں, تو اس پہ بات کریں گے. ہمارے نیوز چینلز میں ہم لوگ فورن موویز کو پروموٹ کرتے ہیں, جیسے آج کل دل والے کی پروموشن بہت اچھی چل رہی ہے. اس کے علاوہ ہمارے نیوز کے پیچھے اب بیک گراؤنڈ سانگز, جیسے آپ نے کہا تھا. تو کیا نیوز ایک سیریس بزنس سے ہٹ کے اب ایک انٹرٹینمنٹ فیکٹر بن گیا ہے؟ ڈیفینیٹلی. پاکستان کے اندر المیہ یہ ہے کہ جب ہمارے یہاں میڈیا آزاد ہوا, تو اسپیشلی جب پرائیویٹ چینلز آئے, تو کیونکہ یہاں پہ پروفیشنلز کی بہت کمی تھی, تو اب جو آپ کی نیوز ایڈیٹر, جو نیوز ڈائریکٹر کی پوسٹ ہیں, اس میں بہت کم لوگ ہیں جو پروفیشنل ہیں, جو نیوز کو سمجھتے ہیں واٹ از نیوز. تو اسی وجہ سے آپ کو یہ ساری چیزیں نظر آ رہی ہیں ان کو, لائک اب نیوز میں نارملی ایک جو ٹرینڈ بن گیا ہے کہ نیوز اب نیوز نہیں ہے, دیٹ از بیسیکلی اے ریس کہ کس نے کس کو بیٹ کرنا ہے. سو ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے اس میں کانٹینٹ کچھ بھی نہیں ہوتا. سو اس میں پرابلم یہی ہے اگین کہ پروفیشنلزم کی بہت کمی ہے. وی ڈونٹ ہیو گڈ نیوز ایڈیٹرز, وی ڈونٹ ہیو گڈ رپورٹرز. نارملی پاکستان کے اندر المیہ یہ ہے کہ ہمارے یہاں کوئی اکیڈمی نہیں ہے کہ جہاں پہ رپورٹرز کو, میڈیا پرسن کو ٹرین کیا جا سکے. اور اگر ٹیک دی ایگزامپل کہ اگر بی بی سی سی این این کسی کو ہائر کرتے ہیں, تو وہ شاید فرسٹ تھری منتھس کے لیے اس کو کہیں بھی رپورٹ کرنے کے لیے نہیں بھیجتے, بلکہ اس کو ٹریننگ کرتے ہیں. تو ہمارے یہاں یہ ہوتا ہے کہ ایک بندے کو بھیج دیتے ہیں ڈے فرسٹ, جسٹ گو اینڈ کور دس بلاسٹ اور اس طرح کی چیزیں, پھر وہاں سے اسی طرح کا ان پٹ آتا ہے. اور دوسری جو آپ نے بات کی کہ نیوز میں یہ میوزک وغیرہ, تو ڈیفینیٹلی کیونکہ اب وہ نیوز کو مطلب ایز اے انٹرٹینمنٹ وہ ایک اس کو ایک چیز بنا دیا گیا ہے کہ یہ انٹرٹینمنٹ ہے زیادہ. اور جس طرح دوسری آپ نے بات کی کہ فلمز کو پروموٹ کریں, یس کبھی کبھار تو ایسے لگتا ہے کہ جو ابھی ریسنٹ فلم تھی شاہ رخ خان کی, کہ شاید یہ پاکستانی کسی پروڈیوسر نے بنائی ہے, کسی پاکستانی ڈائریکٹر نے بنائی ہے, جس طرح کی اسے پروموشن ملی ہے. اس کے دو پہلو ہیں. ایک تو یہ ہے کہ میڈیا آف کورس از ہیئر فار دا بزنس, انہیں بزنس چاہیے, انہیں ریٹنگ چاہیے. تو جب آپ کی لوکل انڈسٹری ویک ہوگی, تو ڈیفینیٹلی پھر چینلز آگے پیچھے بھاگیں گے, ڈیفینیٹلی دے ول گو فار سچ تھنگس. لیکن جرنلسٹک پوائنٹ آف ویو سے اگر میں بات کروں گا, تو یہ شاید ایک جو سیولائزڈ آپ کہہ سکتے ہیں ورلڈ میں, جہاں پہ میڈیا کے جو پروفیشنلز بیٹھے ہوتے ہیں, وہاں اس طرح کا کلچر نہیں ہوتا. میں نے تقریباً دنیا کے بہت سارے ممالک میں دیکھا ہے, وہاں پہ اس طرح بی بی سی, سی این این, فاکس, سی بی ایس, وہاں پہ دیکھیں یو ول ناٹ فائنڈ سچ تھنگس. سو وی ہیو ٹو بیسیکلی فالو دوز کنٹریز, ناٹ دا انڈین, بیکاز انڈیا کے اندر اس طرح کا سین ہے کہ یو ول فائنڈ سچ تھنگس, لیکن انٹرنیشنلی آپ کو نہیں ہوتا. ٹھیک ہے. ایک اور انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ ہم لوگ شوز پہ بیٹھ کے انڈیا کو کرٹیسائز کرتے ہیں, فورن میڈیا کے خلاف بات کرتے ہیں, لیکن انہی شوز کے بیچ میں جو کمرشلز آ رہے ہوتے ہیں, ان میں ہم انڈین ایکٹرز کو کاسٹ کرتے ہیں. کیا ہمارے پاس ٹیلنٹ کی کمی ہے, پریٹی فیسز نہیں ہے, یا پھر ہمیں باہر انویسٹ کرنے کا شوق ہے؟ مطلب اس میں دو تین پوائنٹ ہیں. نمبر ون, ایک تو یہ ہے کہ ظاہر ہے آپ کی انڈسٹری ویک ہے, تو کوئی بھی جو بڑی بڑی جو کمپنیز ہیں, انہیں پتہ ہے کہ پاکستان کے اندر کتنے لوگ ہیں جو ان کی پروڈکٹ کو سیل کر سکتے ہیں. ہارڈلی, دے کین کاؤنٹ دیم آن فنگرز, تین چار لوگ آپ کے ہیں جو شو بز میں, جن کو وہ نارملی یوز کرتی ہیں کمپنیز. اس کے علاوہ کوئی ان کو ایسا فیس نظر نہیں آتا. اور جیسے پاکستان کے اندر انڈین ایکٹرز کو جیسے گلیمرائز کیا جاتا ہے, جیسے ان کو پسند کیا جاتا ہے یہاں پہ, تو ان کو پتا ہے کہ انہوں نے اگر کوئی پروڈکٹ بیچنی ہے تو انہیں ان کا سہارا لینا ہوگا. تو دیٹس وائی وہ اس طرح کی چیزیں یوز کرتے ہیں, اور وہ کرتے رہیں گے انٹل انلیس وی ویک اپ, اور ہم خود سے جو ہے کوئی اس طرح کا انیشیٹو نہیں آتے. ہم کوئی کیونکہ ہمیں اب وار فوٹنگ پہ کام کرنا ہے. اگر ہم نے اپنی انڈسٹری کو, اپنے ڈرامہ کو, اپنی میڈیا کو اسٹرانگ کرنا ہے, تو وار فوٹنگ پہ کام ہونا چاہیے. اس طرح جیسے ہم کر رہے ہیں, اس سے شاید ہم وی آر بیسیکلی فالوئنگ دی ادر چینلس, لائک جیسے ادر کنٹریز, سوری, جیسے انڈیا کو ہم فالو کر رہے ہیں. اب سارے کانٹینٹ, ساری چیزیں دیکھیں تو وی آر موونگ ٹوورڈز دیٹ. ڈراماز میں دیکھ لیں, ساس بہو پاکستان میں بھی آ گیا ہے, یہاں کے ڈراماز میں بھی وہی چیزیں ہیں, اسی طرح نیوز کے اندر بھی. تو یس, اب ہم بہت زیادہ انفلوئنس ہو رہے ہیں انڈیا سے, بہت زیادہ انفلوئنس ہو رہے ہیں. انڈیا کا جو ریالٹی شو فارمیٹ ہے, جیسے بگ باس, وہ بگ برادر کی کاپی ہے, تو آپ کو نہیں لگتا ہمیں بھی اس طرح کے فارمیٹ کو کاپی کر کے, جیسے اگر ہم دوسری چیزوں میں انفلوئنس ہو رہے ہیں, تو یہ پازیٹیولی انفلوئنس ہو کے ہم بھی اپنا لوکل ریونیو جنریٹ کر سکتے ہیں, لوکلائز کر کے اس شو کو اپنے پلیٹ فارمس کے تھرو؟ یس, کر سکتے ہیں. لیکن اب اس میں پرابلم کیا ہے کہ یو نیڈ اسپانسرز فار دیٹ. آپ کو اسپانسرز چاہیے, کیونکہ ذرا اس میں آپ کو بہت زیادہ آپ کیش ڈسٹریبیوٹ کرتے ہیں, پرائزز دیتے ہیں. تو اب چینلز کیا سوچتے ہیں کہ یار, بجائے اس کے کہ ہم کو اس طرح کا شو کریں, بیٹر یہ کہ ہم باہر کا اٹھا کے یہاں لے آتے ہیں اور اس کو یہاں سے ہم براڈ کاسٹ کر دیتے ہیں.
سو نارملی اگر اس طرح کا کچھ ٹرینڈ ہو تو کیا جا سکتا ہے، لیکن اس کے علاوہ کوئی نیا آئیڈیا بھی دیا جا سکتا ہے، ضروری نہیں کہ یو فالو انڈینز، یو فالو انٹرنیشنل، سم ٹائم کوئی انڈیجنس بات بھی ہو سکتی ہے، آپ اپنے لیول پہ بھی کوئی اس طرح کا کام کر سکتے ہیں اور یونیک کام ہونے چاہیے، کیونکہ یونیک سے ہی آپ کا ایک مارکیٹ کے اندر آپ کی ایک پہچان بنتی ہے، تو آپ کو مطلب ان چیزوں کو تو ڈیفینیٹلی اپروچ کرنا پڑے گا ایک اچھے مائنڈ کے ساتھ۔ ٹھیک ہے، آپ نے شو کے اسٹارٹ میں بات کی تھی کہ ہمیں اسٹیپس لینے چاہیے اپنے آپ کو اسٹرانگ کرنے کے لیے، اپنی انڈسٹری کو اسٹرانگ کرنے کے لیے، تو میں پوچھنا چاہتی ہوں کہ ایسے کون سے اسٹیپس ہمیں لینے چاہیے، اور کیا پیمرا اپنا کام ٹھیک سے کر رہا ہے؟ اسٹیپس کی طرف میں بعد میں آؤں گا، سب سے پہلے تو پیمرا، انفارچونیٹلی پیمرا کا جو ویژن تھا دیٹ واز ویری گڈ، کہ اس نے بیسکلی جو ہماری انڈسٹری ہے اس کو ایک تو گائیڈنس پرووائڈ کرنی ہے اور دوسرا ریگولیٹ کرنا ہے، لیکن انفارچونیٹلی اس کو بھی جیسے باقی اداروں کو ہم نے تباہ کیا ہے، اس کو بھی ہم نے اسی لائن پہ لگا دیا ہے۔ اس کے جتنے ممبرز، چیئرمین، اب وہ بیسکلی کرونیز لگائے جاتے ہیں، گورنمنٹ اپنے لوگوں کو لگاتی ہے۔ سو جب لوگ اس طرح کے آپ لگائیں گے تو ان کے اندر اتنی مورل کیپیسٹی نہیں ہوگی، مورل ویلیو نہیں ہوگی کہ وہ چیلنج کر سکیں کسی چینل کو کہ آپ یہ لاز کیوں بریک کریں، کیونکہ پیمرا کا رول ہے جیسے میں نے پہلے بھی بتایا کہ 90% آپ کے لوکل کانٹینٹس ہونے چاہیے، اور اگر آپ جیو کہانی، اس طرح کے اور چینلز ہیں، سوری میں نے ایک چینل کا نام لیا ہے، سو اس طرح کے اور بھی بہت سارے چینلز ہیں کہ جو شاید 30-40-50% سم ٹائم 80% بھی کانٹینٹ شو کرتے ہیں۔ تو ڈیفینیٹلی یہ ایک چیز ہے کہ پیمرا کو زیادہ افیکٹو طریقے سے اس پہ اپنا لائے عمل، اپنی پالیسیز کو انفلوئنس کر، لائک ان کو امپلیمنٹ کروانا چاہیے، لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ پیمرا شوڈ بی این اٹانومس باڈی رادر دین دی ماؤتھ پیس آف دا گورنمنٹ، جو بھی گورنمنٹ آف دا ڈے ہے۔ اور دوسرا اسٹیپس کے حوالے سے اگر بات کی جائے تو ڈیفینیٹلی جیسے پہلے میں نے بات کی کہ گورنمنٹ لیول پہ ڈیسیجنس چاہیے آپ کو، ایک تو میڈیا کا جو سبجیکٹ ہے آپ کا، فلم، ڈرامہ، اس کو یونیورسٹیز کے اندر بھی متعارف کروائیں تاکہ آپ کا ٹیلنٹ وہاں سے آئے، اور دوسرا یہ ہے کہ کیونکہ یہاں پہ آپ کے پاس اکوپمنٹ نہیں ہے، آپ کے پاس اچھی اسٹوڈیوز نہیں ہیں، تو اس پہ گورنمنٹ سبسڈائز کر سکتی ہے، اس میں گورنمنٹ فنڈ کر سکتی ہے، کوئی اچھے اسٹوڈیو گورنمنٹ لیول پہ بنائے جا سکتے ہیں، کوئی اکیڈمی بنائی اکیڈمیز بنائی جا سکتی ہیں جہاں پہ لوگوں کو ٹرین کیا جائے، جہاں پہ اچھے مائنڈس کو اکٹھا کیا جائے، تو اس سے بھی آپ ایک اچھا جو ہے ایک ٹیم بنا سکتے ہیں، جس سے کہ آپ پھر آپ کے لیے بڑا ایزی ہوگا کہ آپ اس فیلڈ کو دوبارہ سے ریوائیو کر سکیں، جو کہ 80s میں اور 80s سے پہلے یہ ہماری ایک ون آف دا ٹریٹ تھا یہ ہمارا ملک کا، کہ ہمارے ڈراماز اور ہماری جو موویز ہیں وہ پاپولر تھیں ان علاقوں میں۔ تو مطلب ٹریننگ کے ساتھ ساتھ ہم لوگوں کو لا انفورسمنٹ کو بھی بیٹر کرنا پڑے گا، جیسے ہمارے پاس پیمرا کے لاز ہیں لیکن ان کو ان کے اوپر چیک اینڈ بیلنس کوئی نہیں ہے۔ یس ڈیفینیٹلی، کیونکہ لاز کا مطلب یہ ہے کہ آپ ایک گائیڈ لائن، لاز بیسکلی گائیڈ لائن ہوتے ہیں، تو جب گائیڈ لائن لوگ فالو نہیں کرتے تو ڈیفینیٹلی اس کا مطلب کچھ لا کے اگینسٹ کام کر رہے ہیں۔ تو ہم نے اگر گائیڈ لائنس بنائی ہیں تو اکارڈنگ ٹو دی ریکوائرمنٹس آف آر سوسائٹی ہم نے بنائی ہیں، ہم نے کہا اس میں فورن کنٹینٹ آپ نے یہ دکھانا ہے، اتنا دکھانا ہے، آپ نے فلاں چیز کو ایسے کور کرنا ہے، تو جب اگر ان چیزوں کو اس طرح نہیں لیا جا رہا اٹ مینس کہ ہم اپنا جو ہم نے ایک گائیڈ لائن سیٹ کی ہے اس پہ عمل نہیں کر رہے ہیں، اور اس کے ڈیفینیٹلی ہم وہ پھر اس کے کانسیکوینسز فیس کر رہے ہیں، ابھی ہمیں وہ ساری چیزیں میڈیا میں دیکھ رہے ہیں، بالکل ایسا ہی سین چل رہا ہے۔ بالکل، تو یہ تھے ہمارے ساتھ فاروق شہزاد صاحب، ہمیں امید ہے کہ آپ کو آج کا شو پسند آیا ہوگا، اس کے ساتھ ہی ہمیں اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔